अस्सलाम वालेकुम। हकीम नदीम तैमूर साहब, आपने एक बहुत ही अहम मसले की तरफ तवज्जो दिलाई है। आपकी बहुत मेहरबानी। ये चूँकि वीडियो वायरल हुई है तो लोग वो बेशुमार लोग जो है ना ये इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आपने बड़ा अच्छा एक जो है ना चीज़ को हाईलाइट किया है। हुक्मा इकराम इसके बारे में क्या सोचते हैं और क्या सोचना चाहिए। तो प्यारे भाई, ये इसमें ना एक दो चीज़ें ज़हन में रख लें। ये जितने भी जो नुस्खे इस्तेमाल होते हैं, इसमें कोई शक नहीं कि मेथी दाना और कलौंजी के बेशुमार फ़ायदे हैं, बेशुमार फ़ायदे हैं। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ तो उससे मैं भी जो मेरे ज़हन में है मैं वो आप तक कन्वे कर पाऊँ कि अगर एक मुआलिज उसको ये नहीं पता कि ये दवाई जो मैं दे रहा हूँ ये जिस्म में जाके करती क्या है और किस तरह मर्ज़ को ठीक करती है, यानी वो एक माहिर काबिल तबीब नहीं है, सिर्फ नुस्खाबाजी से दवाई दे रहा है और उससे हज़ारों लोग मरीज़ जो डेली ठीक हो रहे हैं। सिर्फ उनको दवाई दे नहीं रहा, वो ठीक भी हो रहे हैं, लेकिन वो मजाज शनास नहीं है, तो वो तबीब नहीं है। वो हज़ार बंदा अगर डेली ले रहा है तो किसी ना किसी दिन कोई ना कोई उसके साइड इफ़ेक्ट्स में आएगा और उसकी जान ख़तरे में होगी। उसके अगेंस्ट एक ऐसा तबीब मुआलिज जिसको अपनी दवाई के मजाज का और ये पता है कि इसने जिस्म के अंदर जाके क्या करना है और मरीज़ के मजाज की भी उसको शनासाई है, वो दवाई देता है। डेट टेक्स टाइम, फौरी उसका रिज़ल्ट नहीं भी मिलता, उसके पास बहुत ज़्यादा लोग नहीं भी आते, लेकिन असूल इलाज के तहत वो इलाज करता है, तो वो तबीब है। वो अताई नहीं है, वो तबीब है, वो इंदल्ला मजूर है, उसने पढ़ा सीखा उसके मुताबिक इलाज कर रहा है। इसकी मैं एक अमली मिसाल आपको देता हूँ। जिस तरह मेथी दाने के बेशुमार फ़ायदे हैं, फेसबुक भरा पड़ा है, सोशल मीडिया भरा पड़ा है, उर्दू में इंग्लिश में बेशुमार फ़ायदे हैं, लोग फिर उसको मतलब कि बयान करती हैं। इसी तरह अलसी के बीज, फ्लैक्स सीड, उसमें के भी बेशुमार फ़ायदे हैं, बेशुमार फ़ायदे हैं। हमारे यहाँ एक मेरे जानने वाले थे साथी, वो जो भी बंदा कमर दर्द का आता, पट्टों के कचौ का आता, उसको अलसी के बीज जो उसने पीस के रखे हुए थे वो देते जा रहा था। जो भी आता उसको दे देना और फीस बिल्ला दे देना, उसके अखलास में कोई शक नहीं था, लेकिन वो उसको मजाज शनासी वो बिल्कुल नहीं थी। एक दो दफ़ा मेरे साथ मुलाकात हुई तो मैंने उनको मना किया कि आप इसके चूँकि मजाज से ना आपको दवाई के मजाज का पता ना मरीज़ के मजाज का पता, तो आप इसको ना इस्तेमाल करवाएं, ना दें। बेशुमार लोग आपसे ठीक हो रहे हैं, यकीनन हो रहे होंगे, लेकिन अगर बीसियों हज़ारों मरीज़ों के बाद एक बंदा भी फटक गया तो उसकी क़यामत वाले दिन आप उसके ज़िम्मेदार हैं। लेकिन एक ये भी एक शौक़ होता है, एक जुनून होता है, वो बेचारा लोग आके अप्रिशिएट करते थे, बाबा मैं ठीक हो गया, मुझे मेरी कमर दर्द ठीक हो गई, तो और शौक़ से देता। एक दिन ऐसा हुआ कि वो उसने एक मरीज़ को दिया, उसका ब्लड प्रेशर शूट कर गया और वो हॉस्पिटलाइज हो गया। अच्छा खासा मसला बन गया। उसके बाद उन्होंने तौबा की। अब उनको कहें भी तो वो नहीं देते। ये होता है कि नुस्खाबाजी है, अंधेरे में तीर चलाना है, असूल इलाज ये नहीं है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, जिसने सीखे बगैर किसी का इलाज किया वो ज़िम्मेदार है। क़यामत वाले दिन उससे पूछा जाएगा हुआ, उसका टाइम ज़ाया हुआ,
اس کا کیس کمپلیکیٹڈ ہوا اس سے پوچھا جائے گا۔ ایک مثال میں اور شرعی طور پہ آپ کو دے دیتا ہوں۔ 7 اجوا کھجوریں جو ہیں گٹلیوں سمیت ہارٹ کے مریض کے لیے، ترمذی شریف کی حدیث مبارکہ ہے۔ اکثر دوست جو ہے نا جی وہ بیان کرتے ہیں ہر بندہ جو ہارٹ کا پیشنٹ ہے وہ اس کو کرتا ہے، لیکن وہ پوری حدیث مبارکہ نہیں سنتے۔ پوری حدیث مبارکہ یہ ہے کہ سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں بیمار ہوا، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری تیمارداری کے لیے تشریف لائے، میری کمر پہ ہاتھ رکھا تو میرے پورے سینے میں ٹھنڈک محسوس ہوئی۔ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سعد تمہیں تو دل کا دورہ ہے، لہذا اب تمہیں چاہیے کہ بنی ثقیف جاؤ، وہاں حارث بن کلدہ طبیب ہے، اس کے پاس جاؤ، اور طبیب کو چاہیے کہ تمہیں وہ 7 اجوا کھجوریں مدینہ کی گٹلیوں سمیت کھلائے۔ اب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تشخیص بھی فرما دی، تجویز بھی فرما دی، پیچھے کیا بچا؟ لیکن اس کے باوجود طبیب کے پاس بیچا۔ کیوں؟ امت کی تبلیغ کے لیے آپ سے بڑا حکیم کون ہے؟ آپ سے بڑا معالج کون ہو سکتا ہے؟ امت کی تبلیغ کے لیے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بغیر سیکھے جو علاج کرتا ہے اس کو ضامن قرار دیا ہے۔ انسان کی صحت کی بڑی قیمت ہے، بڑی قیمت ہے، اس کو آسان نہیں لینا چاہیے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اصول شفا بھی دے دیا ہے۔ آپ نے فرمایا جب مرض کا مزاج اور دوائی کا مزاج ملتا ہے تو پھر شفا ملتی ہے۔ یعنی اس میں دیکھیں پیتھالوجی بھی آ گئی اور نالج آف میڈیسن بھی آ گیا۔ جب آپ کو میڈیسن کے مزاج کا پتہ ہوگا، اس نے جا کے کس مزاج کی ہے، کس درجے کی ہے، اس نے جسم میں جا کے کیا کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور پھر مریض کا مزاج کیا ہے، پھر آپ نے کیا دینا ہے، یہ ملے گی تو شفا ملے گا۔ یہ معالجین کے لیے ہے، ٹھیک ہے پیارے بھائیو، یہ اصول علاج تو یہی ہے جو پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، اور جو ہماری طب کی بنیاد بھی ہے۔ تشخیص عام ہوتی ہے، نسخہ نہیں اتنا عام ہوتا۔ تو اب جو لوگ نسخوں کے پیچھے بھاگتے ہیں، اس طرح کرتے ہیں، اس میں نو ڈاؤٹ بے شمار لوگوں کو شفا بھی ملتی ہے، لیکن اگر یہ 100% ٹھیک ہوں تو آج تو پھر شوگر کا نام و نشان ختم نہ ہوتا۔ لیکن آپ اعداد و شمار اٹھائیں اور دیکھیں، میرے عزیز تھے وہ یہ نسخہ بڑی دیر انہوں نے یوز کیا، نہیں شفا ملی۔ اور میرا خیال پاکستان میں اگر کتنے لوگوں نے اس کو یوز کیا ہے اور جن کو شفا نہیں ملی، وہ میرا نہیں خیال ہزاروں میں ہوں گے، لاکھوں میں ہوں گے، کیونکہ یہ ویڈیو جب سے یہ وائرل ہوئی ہیں اور جتنی یہ لوگ دیکھتے ہیں اس پہ اس کو استعمال بھی کرتے ہیں، لاکھوں لوگوں میں سے اگر چند ایک کو ٹھیک ہو گئے ہیں تو جن کو سائیڈ افیکٹس ہوا ہے وہ کتنے ہیں؟ ہمارے ادھر نا جی ایک بزرگ تھے، میرے پاس آئے، مجھے کہتے ہیں وہ عزیز تھے ہمارے، وہ لے کے آئے ان کو، وہ برفی کھلاتے تھے، شوگر ٹھیک ہو گئی جی، بڑے بلے بلے جی، دوائی پڑ جاتی تھی، جہاں جاتے رش 100 مریض آ رہے ڈیلی، برفی کھلانی ہے، ساتھ مسجدوں کا پانی پلانا، جی ٹھیک ہو گیا، دم کر دیا، ٹھیک ہو گیا، بے شمار رش۔ ابھی پچھلے دنوں وہ خود شوگر سے ہی فوت ہو گئی بندہ خود، وہ اتنی مشہور ہوئے تھے، اتنے مشہور ہوئے تھے پچھلے، اس کے بارے میں سرفراز بھٹی صاحب نے مجھے فون کیا گجرانوالہ سے کہ ملک صاحب آپ کے علاقے میں یہ ہیں، اور میں نے کہا یار میں جانتا ہوں اچھی طرح، تو آپ نہ کریں اس چکر میں۔ تو پیارے بھائی یہ ہے، یہ اصول علاج کو ترجیح دیں، آپ معالج ہیں، اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ ان میں تیر تکا ہے۔ بس میں جو میرا نقطہ نظر تھا، جو میری سوچ تھی، جو میں اس کے بارے میں سمجھتا ہوں، میں نے کہہ دی۔ باقی آپ سب دوست حکمہ کرام ہیں، صاحب رائے ہیں، آپ اپنا نقطہ نظر دیں۔ اگر مزاج کے مطابق یہ سوٹ کر گیا تو شفا ملے گی، مزاج کے مطابق سوٹ نہ کیا تو ڈیفینیٹلی اس کا سائیڈ افیکٹس ہوگا، نقصان ہوگا۔ تو یہ امید ہے میں اپنی بات کو آپ تک کنوے کر پایا ہوں۔ بہت مہربانی، شکریہ، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ ندیم بھائی آپ خوش رہیں، بہت ہی اہم مسئلے کی طرف آپ نے دوستوں کی توجہ دلائی۔ والسلام۔